बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आर। किसे वकील करें, किससे मुंसफी चाहें। हामिद मीर को 6 गोलियां लगी, बुरा हुआ। इसके बाद जो कुछ हुआ बहुत बुरा हुआ। अल्लाह पाकिस्तान की खैर करे। वज़ीर आज़म ने जाना तो ईरान था, लेकिन खबरें उनके सऊदी अरब जाने की हैं। ये अचानक सऊदी अरब रवानगी हजम नहीं हो रही। पिछले 67 सालों में पाकिस्तान की कमाई ये है कि अल्लामा इकबाल का मज़ार दहशतगर्दी की वजह से बंद करना पड़ गया। हुकूमत दहशतगर्दी का हाल सुनाए। परवेज़ मुशर्रफ पहरे में इस्लामाबाद से कराची गए तो सड़कें साएं साएं कर रही थी। कराची के इन सन्नाटों में अफवाह है कि उनके जाने के मामला तय पा चुके हैं। 3 और 4G टेक्नोलॉजी की आमद है, मगर यूट्यूब पर पाबंदी हटाने का कोई जिक्र ही नहीं। अब तो सेनेट वाले भी शोर मचा रहे हैं, पाबंदी हटाओ, अगर हुकूमत सुन ले तो। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले कुछ पेशगी माजरत। गला बहुत ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं अपना फ़र्ज़ निभाने की पूरी कोशिश करूँगा। निसार में तेरी गलियों के वतन के जहाँ चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्मो जान बचा के चले। अहले दिल के लिए अब ये नज़्मे बस्तो कुशाद के संगो खिश्त मुक़य्यद हैं और सग आज़ाद। बहुत है जुल्म के दस्ते बहाना जू के लिए। जो चंद अहले जुनू तेरे नाम लेवा हैं, बने हैं अहले हवस मुद्दई भी मुनसिफ भी। इसे वकील करें, इससे मुनसफी चाहें। अहले वफा हो, दीवाने हो, होशमंद हो या फिर सचमुच के परवाने हो, उनके लिए ये अर्ज़े वतन जिसकी खाक की नजर आपको भी होना है और मुझे भी इस मट्टी में मिलना है। सूदमंद नहीं रही बेखुदी के इन मारे मस्त मलंगों को वक्त की बद्दुआ है कि ये हालात से समझौता नहीं करते और जिंदगी की कम इनायतियों पर दिल भी बुरा नहीं करते। एक मस्ती के रंग में रंगे मस्त कदम, सुस्त कदम, सच की लगन में, हक की जुस्तजू में, तसव्वुरात की दुनिया में अपना एक जहां आबाद रखते हैं, जहां कोई बड़ा इसलिए बड़ा नहीं कि ताकत के सरचश्मे इसके कदमों से फूटते हैं। जिंदगी उनके सामने आदाब बजा लाती है। उनके जहान में आसाइश का हक सिर्फ उसे नहीं जिसकी दहलीज पर दौलत की देवी दूर ही से दिखाई देती है। इनकी तो दो इतनी के हक पर बातिल गालिब ना आए, किसी को वक्त के यजीद के सामने बेबस और लाचार ना होना पड़े, वक्त के फिरौन मूसा के नकाब में छुपे ना रहें। ये महज एक जरिया मुआश नहीं बल्कि जुनू है, और जो इस जुनू में भटक जाए वो सहाफी और जिसके होश बाकी रहे वो ताजिर। सो ये अर्ज़े वतन सहाफियों पर तंग कर दी गई है और हर तरफ से जो दस्तूर पाकिस्तान के बागी हैं वो भी इन सहाफियों की जान के दुश्मन, और जो दस्तूर पाकिस्तान की मजबूरी में हैं वो उनकी जान के दर पे। सहाफियों के लिए खतरनाक तरीन ममालिक में पाकिस्तान का नंबर 4 है। हामिद मीर पाकिस्तान का सफ़े अव्वल का सहाफी और 6 गोलियां उसकी सहाफती खिदमात का सिला। और इन 6 गोलियों की गूंज से उठने वाले साहिबान तकदीस की जुब्बा और दस्तार की बेहुरमती के खौफ ना इस तरफ की के कर सकें ना उस तरफ की कह सकें, अजब आलम है। इसी पर इत्तेफा करना वक्त की मजबूरी है कि हामिद मीर को 6 गोलियां लगी, बुरा हुआ, और जो हामिद मीर को गोलियां लगने के बाद हुआ वो बहुत ही बुरा हुआ। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज हामिद मीर की इयादत करने पहुंचे। इससे पहले वो हामिद मीर पर हमले की तहकीकात के लिए कमीशन का ऐलान कर चुके थे। जस्टिस एजाज अफजल, जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली और जस्टिस हमीदुर रहमान पर मुश्तमिल इस कमीशन की हुदूद और क़यूद और दायरा इख्तियार क्या है अभी मालूम नहीं। इसकी दस्तरत कहां तक होगी कुछ कहा नहीं जा सकता। इसकी रिपोर्ट सामने आने दी जाएगी या नहीं, हमारा माजी गवाह है। काम मुश्किल है, इसके बावजूद उम्मीद बाकी है। इस उम्मीद पर जिंदा हैं कि कभी तो वक्त बदलेगा, कभी तो अच्छे दिन आएंगे। बात करते हैं पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर अफजल भट्ट और सीनियर तज्जियाकार जनाब प्रोफेसर रसूल बख्श रईस साहब, आपसे आगाज करते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा जो कोई भी मुलव्वस है उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, ऐसा हो सकेगा? माजी में तो नजर नहीं आता। देखें, ऐसा मुमकिन है, होना चाहिए। और इस वक्त हुकूमत, मीडिया, सहाफ़ी, दानिश्वर और आवाम की नज़रें इस बात पे लगी होनी चाहिए कि हमने जो अटैकर्स हैं, हमलावर हैं, जिन्होंने कि ये वाक़या अंजाम दिया है, उनको गिरफ़्तार करें। हम किसी गलत बहस में पड़ गए हैं, उसके बाद में हम जिक्र करेंगे, लेकिन मेरा ख़्याल है कि यह मुमकिन है। आप देखें कि सारे वाक़यात तो ऐसे नहीं है कि जहाँ दुश्मनों का नहीं पता चला। बाबर ख़ान गौरी के कत्ल के सिलसिले में जो तहकीकात हुई
اس میں جو قاتل تھے پکڑے بھی گئے, سزا بھی ہوئی, سب کو معلوم ہے کہ ان کے پیچھے کون تھا, وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. ابھی رضا رومی صاحب کے اوپر حملہ ہوا, اس کے قاتل بھی گرفتار ہوئے, ان کو حملہ کرنے والے, قاتلانہ حملہ کرنے والے گرفتار ہوئے. بالکل ممکن ہے, ہمیں توجہ دینی چاہیے, اور میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی آسمان سے اترے ہیں یا کسی ایسی جگہ سے آئے ہیں کہ جن کے بارے میں کھوج لگانا ممکن نہیں ہے. بالکل ممکن ہے, ایسا ہو سکتا ہے اور ایسا کرنا چاہیے. یہ حکومت کا کام ہے کہ یہ کر کے دکھائے. یہ بتائیے کہ حامد میر پر حملے کے بعد جو کچھ ہوا, میڈیا کی آپس میں جنگ شروع ہو گئی, یہ سب کیوں ہوا؟ وہ تو کیوں ہوا تو ایک علیحدہ سوال ہے, اس کا میں جواب دیتا ہوں, لیکن یہ بات میں کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر اس قسم کے واقعات ہوں اور بغیر تحقیق کے ایک جذباتی انداز میں ہم اپنی فوج کو اور ہم اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کو لتاڑنا بچھاڑنا شروع کر دیں تو ہمارا دشمن خوش ہوگا. اور جس طریقے سے جیو نیوز نے چیف آف جو ISI ہیں, ڈائریکٹر جنرل ISI کے, ان کی تصویر لگائی, یہ صحافیانہ معیار پر یہ رویہ نہیں اترتا. میں اس کو شرمانگیز اور شرمناک سمجھتا ہوں کہ ایک سرونگ ڈائریکٹر جنرل کو بغیر کسی تحقیق اور تفتیش کے آپ اس طرح سے دکھانا شروع کر دیں میڈیا کے اوپر, اور ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ جس طرح سے وہ مجرم ہوا اور انہوں نے یہ جو حملہ آور ہے حامد میر کے پیچھے بھیجے ہوں. یہ افسوسناک ہے, اور میرا خیال ہے کہ اس کی تحقیق بھی ہونی چاہیے اور ان لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے جنہوں نے کہ اس شرمناک واقعے کو میں ملوث ہے. بالکل ہونا چاہیے. یہ صرف ہم یہ کہہ کہ جی کہ غلطی ہو گئی, یہ غیر معیاری ہے, یہ ایک منصوبہ مجھے نظر آتا ہے کہ اگر کسی بھی ملک میں اگر اپنے اداروں کو آپ تباہ کرتے ہیں تو پھر آپ کو بچانے کے لیے کیا کچھ رہ جاتا ہے. یہ علیحدہ بات. ایسا میڈیا کی بات نہیں ہے. میڈیا میں دیکھیں ایک کمپٹیشن ہے. ہم جیسے لوگ, آپ جیسے لوگ, میرے جیسے لوگ, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری رائے رکھنا ہمارے معاشرے کے لیے ضروری ہے, لیکن رائے رکھنے کے ساتھ ساتھ ہماری ایک اخلاقی اور پیشہ ورانہ ذمہ داری ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم قومی مفادات کا تحفظ کریں, کہ ہم جذبات میں نہ آ جائیں, کہ ہم ملک اور قوم جس کا کہ ہم حصہ ہیں, ہم اس کے تقدس اور اس کی بقا اور اس کی سلامتی کے تقاضے پورے نہیں کرتے تو پھر وہ دانشوری نہیں ہے, کچھ اور چیز ہے. تو یہ اس کا میرے خیال میں کہ لحاظ نہیں رکھا جا رہا, اور میڈیا کے اندر میں اس کو جنگ نہیں سمجھتا کہ ایک لوگ تو وہ آ گئے. یہ بحث میں الجھنا ضروری نہیں ہے کہ نہیں جی نہیں ہے, یہ تو فوج اور ISI جس طریقے سے ایک گروہ موجود ہے ملک کے اندر, احتیاط کرنی چاہیے. جو بات اپنی جگہ ہے. رسول بخش صاحب, ہمیں افضل بٹ صاحب نے جوائن کیا ہے PFUJ کے, ان سے ہی بات کرتے ہیں. افضل بٹ صاحب, کیا اب یہاں پر صحافت نہیں کی جا سکتی, جو تجارت کرے وہی محفوظ رہے گا, یہ ہو رہا ہے پاکستان میں؟ بالکل اسامہ, آپ نے ٹھیک کہا کہ پاکستان میں اس وقت جرنلزم جتنا مشکل ہو گیا ہے شاید کسی دور میں بھی اتنا نہیں تھا. اگر آپ دنیا کے تمام اشاعتی ادارے جو بڑے بڑی میڈیا ہاؤسز ہیں ان پہ جو کام کرتے ہیں ان کی رپورٹ دیکھیں تو پاکستان دنیا کے ان 3 خطرناک ترین ممالک میں شامل ہے جہاں جرنلزم کرنا سب سے مشکل ہے. اور آج کل تو ایک نیا فنامنا آ گیا. آج سے 15-20 سال پہلے ایک ہی تھریٹ ہوتا تھا کہ کسی نے آپ کا فون ٹیپ کر لیا, آپ کو چیز کر لیا اور آپ سمجھتے تھے کہ ہم بڑے خطرے میں ہیں. اب کوئی ایسی سیاسی جماعت نہیں جس نے ملیٹنٹ ونگ نہیں بنایا, کوئی ایسی مذہبی جماعت نہیں جس کا ملیٹنٹ ونگ موجود نہ ہو, کوئی لسانی ایسی جماعت نہیں جس کا ملیٹنٹ ونگ نہ ہو, اور سب سے صاف ٹارگٹ ہم ہیں کہ ہمارے پاس قلم ہے, کیمرہ ہے, نہ ہمارے پاس بندوق ہے, نہ بم ہے, نہ کسی کی صفاقی کا جواب صفاقی سے دے سکتے ہیں. اس لیے چاروں طرف سے اٹیک اگر ہو رہا ہے تو اس وقت پاکستان کے میڈیا پر ہو رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز کو مل جل کر سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا کہ وہ صحافت کے جو مملکت کے چوتھے ستون کو کیسے بچا سکتے ہیں.
سب سے زیادہ جو خطرے میں ہے طبقہ وہ صحافی ہے. کیا رسول بخش شریف صاحب اس لیے کہ وہ بولتا ہے, لوگوں تک بات پہنچاتا ہے, اور یہاں کسی کو یہ برداشت نہیں ہے, جس طرح ابھی افضل بٹ صاحب فرما رہے ہیں کہ ہر کسی کے ملیٹنٹ ونگ ہیں, آپ جس کے بھی خلاف بات کریں اس کے بعد سب سے آسان حل یہ ہے کہ اس کو خاموشی کرا دو ہمیشہ کے لیے. نہیں, میرا خیال ہے کہ یہ درست ہے, لیکن اس میں مبالغہ آمیزی ہے کہ پاکستان جس دور سے گزر رہا ہے اس کے حالات کو آپ سامنے رکھیں کہ یہاں پر کتنا دانشور ملک کے اندر قتل کیے گئے ہیں, کتنا علماء قتل ہوئے ہیں, کتنا طلباء قتل ہوئے ہیں, 7,000 سیکیورٹی فورسز کے اہلکار شہید ہوئے ہیں, 50,000 ہمارے شہری شہید ہوئے ہیں. ان کے مقابلے میں میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک صحافی بھی قتل ہو ایک علیحدہ بات ہے, وہ ہمارے لیے قوم کا بہت بڑا نقصان ہے. کہ جو صحافی برادری پر اور صحافیوں پر اور میڈیا کے لوگوں کے اوپر جو حملے کر رہے ہیں یہ انتہائی خطرناک ہے, یہ خاموش کرانے والی بات ہے. میں اپنے صحافی بھائی سے بالکل میں اتفاق کرتا ہوں کہ یہ معاشرے کی تنزلی کا جو دانشور قتل ہوئے, جو شہری مارے گئے, جو سیکورٹی اہلکار مارے گئے, ہمیں اس پہ بہت افسوس ہے. لیکن ہم کیوں مارے جاتے ہیں, صرف آپ اس پہ غور کریں کہ ہمارا کام وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں سیکورٹی کی آخری چیک پوسٹ ہوتی ہے. ہمارا ساتھی کیمرہ اٹھا کر, قلم اٹھا کر اس سے آگے جا کر کام کر رہا ہوتا ہے. اور جہاں کوئی بم بلاسٹ ہوتا ہے, جہاں کوئی بڑا واقعہ رونما ہوتا ہے, لوگ وہاں سے بھاگ رہے ہوتے ہیں, جبکہ ہم لوگ اس واقعہ کی جانب بھاگ رہے ہوتے ہیں. اور کیوں بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ ہم پاکستان کے شہریوں کو بتا سکیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. اس وجہ سے ہم ٹارگٹ ہوتے ہیں. ہمارا اور کوئی قصور نہیں ہے, ہمارا کسی سے پراپرٹی کا جھگڑا نہیں ہے, کسی کے ساتھ پلاٹ کا تنازع نہیں ہے, کسی کے ساتھ مذہبی یا لسانی ہمارا واسطہ نہیں ہے. ہمیں تو صرف اس لیے وہ لوگ جو ٹارگٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ میڈیا ایک آئینے کا کام کرتا ہے, اور ہم کسی آئینے کو توڑنے کی مسلسل کوشش ہو رہی ہے, پہنچانا نہیں ہوتا. اس کا مقصد ہے کہ آئینے کے سامنے جو لوگ کھڑے ہوں وہ اپنے چہرے پہ لگے داغ دھبے صاف کر لیں. لیکن یہاں الٹا ٹرینڈ چلا ہوا ہے, لوگ داغ دھبا صاف کرنے کی بجائے آئینے کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. صحیح, اور پتہ نہیں کب تک چلے گا. بہت شکریہ افضل بٹ صاحب, شیف یو جے. جی رسول بخش شریف صاحب, میرے پاس چند سیکنڈ ہے, جی فرمائیے گا. جی میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ بالکل درست ہے کہ جو ہمارے ملک کے اندر مختلف تنظیمیں ہیں انہوں نے ملیٹنٹ ونگ بنائے ہوئے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. یہ میں یہی بات کر رہا تھا کہ معاشرے کی تنزلی کا زوال کا سب سے بڑا جو نشان ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا جو ملک کی ریاست ہے, حکومت ہے, یہ ادارے ہیں, ان کے اوپر اعتماد ختم ہو رہا ہے. صحیح, بہت شکریہ آپ کا رسول بخش رئیس صاحب, سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ تھے. افضل بٹ صدر پی ایف یو جے, میں دونوں صاحبان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ حامد میر صاحب کو جلد صحت عطا فرمائے اور دوبارہ سے وہ اپنے فرائض انجام دے سکیں, لوگوں تک سچ پہنچا سکیں. حقیقت یہی ہے کہ پاکستان غیر محفوظ ترین ملکوں میں شامل ہے صحافیوں کے لیے, اور بہت ضروری ہے کہ جو لوگ اس کے پیچھے ہیں انہیں سزا دی جائے. اب یہ کمیشن بنا ہے, دیکھتے ہیں اس کی کب تک رپورٹ آتی ہے اور پھر ملزموں کو سزا ملتی ہے. نیوز آر میں مل لیتے ہیں بریک کے بعد. وزیراعظم نے جانا تو ایران تھا, لیکن خبریں ان کے سعودی عرب جانے کی ہیں. یہ اچانک سعودی عرب روانگی ہضم نہیں ہو رہی. وزیراعظم نے جانا تو ایران تھا, لیکن خبریں ان کے سعودی عرب جانے کی گرم ہیں. پاکستان کے موقع پر روزنامے ڈان کی خبر ہے کہ وزیراعظم نواز شریف آئندہ 24 گھنٹے میں سعودی عرب کا ہنگامی دورہ کر سکتے ہیں. ان کا یہ دورہ پہلے سے شیڈول نہیں. اخبار نے مسلم لیگ نون کے ذرائع کے حوالے سے لکھا ہے کہ وزیراعظم نواز شریف اپنے دورے میں سعودی عرب سے مزید مالی امداد کا مطالبہ کریں گے, جو پہلے ہی ان کی ذاتی ضمانت پر $1.5 ارب کا تحفہ دے چکا ہے. $1.5 ارب کے اس تحفے کے بعد یہ افواہیں اتنی گرم ہو گئیں کہ پاکستان اس تحفے کا شکریہ شام میں اپنے فوجی بھیج کر ادا کرے گا کہ ترجمان دفتر خارجہ کو ان خبروں کی تردید کرنا پڑی. مشیر خارجہ سرتاج عزیز نے بیان جاری کیا کہ پاکستانی فوجی کہیں نہیں بھیجے جا رہے. سعودی شاہی خاندان سے وزیراعظم نواز شریف کے خصوصی تعلقات
कोई ढकी छुपी बात नहीं। सऊदी शहजादे वलीद बिन तलाल तो इन्हें पाकिस्तान में अपना आदमी करार दे चुके हैं। शायद इसीलिए वज़ीर आज़म बनने के बाद नवाज शरीफ साहब ने दूसरा दौरा सऊदी अरब का किया था, जिसके बाद आला सऊदी हुकाम के ऊपर तले पाकिस्तान के दौरे शुरू हो गए। इन दौरों का समर पाकिस्तान को $1.5 अरब की शक्ल में मिला। अब फिर वज़ीर आज़म के बगैर शेड्यूल के सऊदी अरब जाने की खबरें हैं, वरना खबर तो ये थी कि वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ अगले महीने ईरान का दौरा करेंगे। कहा यह जा रहा था कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में पहली जैसी गर्मजोशी नहीं रही। पाक ईरान ताल्लुकात में पहली सी मोहब्बत की वापसी की जुस्तजू वज़ीर आज़म की अव्वलीन तरजीह होगी। पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात क्यों खराब हो गए, दलीलें कई हैं। पाक ईरान गैस पाइपलाइन का अधूरा मंसूबा एक वजह है। एक सबब ईरानी बलूचिस्तान में सरगर्म जुंदुल्ला और जैश अल अदल नामी तंजीमों को करार दिया जाता है। सवाल यह है कि ईरान के दौरे से पहले सऊदी अरब जाने की जरूरत क्यों पेश आ गई। इसी पर बात होगी। हमारे साथ हैं साबिक सफारतीन तज्जियाकार जनाब जफर हिलाली। जफर हिलाली साहब, ये तशवीश क्यों हो जाती है हमारे पूरे मुल्क में सऊदी अरब के दौरे पर जब से मियां नवाज शरीफ आए हैं, क्यों ऐसा है? देखिए, ये एक लिहाज से जायज़ है, इसलिए कि लोग समझते हैं कि अगर $1.5 बिलियन इसीलिए दिया गया है पाकिस्तान को कि नवाज शरीफ पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है, तो जाहिर है इसका मतलब ये होता है कि वो उनका ख़ास आदमी है। और जब आप $1.5 बिलियन का तोहफा एक्सेप्ट करते हैं, उसका मतलब है कि आप कुछ भी करेंगे जो वो पूछें आपको, या एटलीस्ट आप जो वो पूछेंगे जितना हो सकता है आप वो उनकी ख्वाहिश पूरा करेंगे। तो अगर उनको बुलावा अभी आया है कि सऊदी अरेबिया आओ, हम आपसे बात करना चाहते हैं, तो वो जाएंगे। ईरान जाने से पहले एक दफा फिर सऊदी अरब, इसकी क्या वजह हो सकती है? देखिए, 2 वजह हो सकती है। एक तो ये हो सकता है कि मुशर्रफ के बारे में, अब जैसे आपको पता है सऊदियों ने ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब को दावत दिया था, मगर राहील शरीफ साहब को भी दावत दिया था। तो और ये दोनों उधर गए और दोनों ने किंग अब्दुल्ला के साथ मुलाकात हुई है। अब फौज भी उनको सऊदी अरेबिया जो है वो फौज को भी बहुत चाहती है और नवाज शरीफ को भी जाहिर है बहुत चाहती है। अब वो चाहते नहीं है कि इनमें लड़ाई हो, इसलिए कि मुशर्रफ के दरमियान जो मुशर्रफ का जो किस्मत होगा, तो इसलिए मेरे ख्याल में वो ये चीज़ फिर उनको बताना चाहते हैं, नवाज शरीफ को कहना चाहते हैं नवाज शरीफ को कि आप मेहरबानी से जो फ़ौज चाहती है, या अगर बेहतर ये है आपके लिए कि इसको छोड़ दें और आपके जो ताल्लुकात है फ़ौज के साथ मामूल पे आ जाएं। तो ये भी एक वजह हो सकता है। सही। ये बताइए कि ईरान से और सऊदी अरब से इकट्ठे दोनों से अच्छे ताल्लुकात क्यों नहीं हो सकते, ऐसी क्या वजह है? देखिए, आपको पता है कि सऊदिया जो हैं, बड़े सारे मदरसे पाकिस्तान में, जो माफ़ करिए वो एक किस्म के नर्सरीज़ हैं एक्सट्रीमिज़म के और इंतहा पसंदों के, वो फंड हो रहे हैं, मगर हम वो नहीं रोक सकते। अरे वो छोड़िए, अभी एक अखबार में आर्टिकल निकला था कि एक सऊदी शहजादे ने 1000 तिलूर या 100 या 200 तिलूर जो होता है शिकार पे ये कर दिया। जी हाँ, हालांकि वो दैट इज़ अगेंस्ट ऑल रेगुलेशन और इंटरनेशनल लॉ, और आपको मैं लिख के देता हूँ, हम उसके बारे में हम कुछ नहीं करेंगे। सऊदीज़ जो हैं उनका ख्याल ये है कि नवाज शरीफ का जो पाकिस्तान है वो वेरी मच उनका बैकयार्ड है, उनका रोब इधर चलता है, वो जो कहते हैं इधर चलता है। अब ये भी हो सकता है कि मिसाल के तौर तक कि ईरान के बारे में नवाज शरीफ साहब ईरान को जाना था, पता नहीं क्या हो गया, अगर वो जाएंगे तो सही, और डेट्स जब फिक्स हो जाएं शायद ये भी उनके कान में डाल देंगे कि भाई ईरान के साथ चलो ठीक है तुम जा रहे हो, मगर ऐसा कुछ चीज़ नहीं करना जो हमारे इंटरेस्ट में ना हो। और फाइनली मैं आपसे एक बात कहूँगा कि इधर बहुत सारे कमेंट्स आ गए और फॉरेन ऑफिस के कमेंट भी आ गए कि हथियार जो हैं हम सऊदी अरेबिया को नहीं देंगे सीरिया के लिए, एंड यूज़र सर्टिफिकेट हमारे जो ख़ास हथियार हैं वो इस्तेमाल करेंगे। दूसरी बात उन्होंने कहा कि हम फ़ौज नहीं भेजेंगे सीरिया में। चलिए, फ़ौज तो आप नहीं भेजेंगे, मगर ये रूमर्स हैं कि आप रिटायर्ड पर्सनल को भेजेंगे। और दूसरी बात है कि आपके हथियार अगर सीरिया पहुंच गए और वो इस्तेमाल हो,
मुसलमानों के खिलाफ, माने कि सीरियन गवर्नमेंट के खिलाफ जो सिविल वॉर चल रहा है, तो मेरे ख्याल में ये भी पाकिस्तान के लिए बड़ा ये अच्छी बात नहीं होगी। तो फॉर मेनी रीजंस मेरे ख्याल में सऊदीज नवाज शरीफ साहब को मिलना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के दौर में हमने देखा ईरान से कुर्बतें थी, तभी ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की बात हुई, ऐलान तक हो गए कि वहां तक पिछ रही है, लेकिन फिर मियां नवाज शरीफ आए, वो सारा रोल बैक हो गया। तो हम ये समझे कि मुस्लिम लीग नून का टिल्ट जो है सऊदी अरब की तरफ है, पीपल्स पार्टी का ईरान की तरफ है। हाँ, एक लिहाज से आप ये कह सकते हैं कि इसलिए कि जरदारी के 5 साल में तो एक सऊदी भी इधर नहीं आया, ख़ास तौर रॉयल फैमिली का, और नवाज शरीफ के पहले 6-8 महीने में 3 विजिट्स हो गए जो कभी पहले हुआ नहीं है। ये तो आप ज़रूर ये कह सकते हैं, मगर एक्चुअली बात असल ये है कि जरदारी साहब को वो एग्रीमेंट साइन करना ईरान के साथ, जब उनको पता था कि अमेरिकन प्रेशर जो है हमारे पे पड़ेगा और हम वो प्रेशर विथस्टैंड नहीं कर सकेंगे, और दूसरी बात कि उन्होंने उस एग्रीमेंट को आखिरी लम्हे में साइन किया जब उनकी गवर्नमेंट जा रही थी, तो मैं उस वक्त भी सोच रहा था कि ये कर क्या रहा है। ये लगता है ऐसा है कि ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करना चाहता है, इसलिए उसको पता है कि हम अमेरिकन प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर सकते। साथ साथ बहुत अगर मैं एक और फाइनल कमेंट कर दूं, जी प्लीज फाइनल कमेंट ये मैं आपको जरूर कहूंगा कि जंदुल्ला और ऐसे जो इंतहा पसंद ग्रुप्स हैं जो ईरान को अटैक कर रहे हैं, देखिए वो तो पनाह लिया है पाकिस्तान में। मैं नहीं कह रहा हूं कि हमने उनको जानबूझ के पनाह दिया है, मगर फैक्ट इज हमारा कंट्रोल हमारे बॉर्डर पे इतना वीक है कि वो हैं, और जब वो ईरान को जाते हैं, मारते हैं और उधर ये करते हैं, जाहिर है वो भी एक रीजन फॉर डिसएग्रीमेंट और फ्रिक्शन है। बहुत शुक्रिया जफर अली साहब, साबिक सफारतकार, सीनियर तज्जियाकार, आपने वक्त दिया। जफर अली साहब का कहना है कि अब अगर अचानक दौरा होता है सऊदी अरब का जनाब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का, तो परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से लाजमी बात होगी। न्यूज़ आवर में मिलते हैं ब्रेक के बाद। पिछले 67 सालों में पाकिस्तान की कमाई ये है कि अल्लामा इकबाल का मज़ार दहशतगर्दी की वजह से बंद करना पड़ गया। हुकूमत दहशतगर्दी का हाल सुनाए। यहाँ किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तान पिछले 67 सालों में आगे बढ़ा है या पीछे गया है। किसी को फर्क नहीं पड़ता कि अल्लामा इकबाल के मज़ार को बंद क्यों कर दिया गया है। किसी को फर्क नहीं पड़ता कि खुदकुश धमाकों की वजूहात को जानने की कोशिश की जाए कि तालिबान कौन है, किसने बनाए, क्यों बनाए, नाराज बलोच कौन है, कायद आज़म की यादगार ज़ियारत रेजिडेंसी जलाने वालों को तकलीफ क्या थी। कोई भी इन वजूहात को जानने की कोशिश इसलिए नहीं करेगा क्योंकि बाकी किसी को फर्क नहीं पड़ता। हमने पाकिस्तान के कायम होने के पहले दिन से अब तक अपनी सलामती और कौमी मफाद के नाम पर वो सितम किए कि ना सलामती रही और ना ही कौमी मफाद। बंगाल से बलूचिस्तान तक एक दास्तान है। हमारा कौमी मफाद कभी अफगानियों की जंग में कूदता है, मुजाहिदीन तैयार करने के कारखाने बनाता है, फिर ये मुजाहिदीन हमारी जान को आ जाते हैं, और अब ये तालिबान की शक्ल में कहीं लश्कर जंग भी बनाए बैठे हैं, कहीं पंजाबी तालिबान तो कहीं तहरीक तालिबान। पाकिस्तान का अमन ऐसे अनासर से मखदूश है। कल हम तहरीक तालिबान से मुज़ाकरात तो जारी हैं, अलबत्ता लश्कर जंग भी किसकी कमांड में है और किसकी नहीं फिल वक्त मालूम नहीं। ताहम इस ग्रुप की तरफ से बहुत सी दहशतगर्दाना कार्रवाइयां सामने आ चुकी हैं। पंजाब हुकूमत ने पिछले दिनों इस तंजीम के 6 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार किया है जो बैक वक्त सुन्नी और शिया अफराद को निशाना बना चुका है। इत्तलात के मुताबिक अहले सुन्नत वल जमात पंजाब के अमीर शमसुर रहमान मुआविया को भी इसी गैंग ने कत्ल किया, और ये कहानी अलमनाक है। पंजाब के वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह खान हमारे साथ हैं, उन दहशतगर्दों के बारे में मजीद पूछते हैं और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि पंजाब को दहशतगर्दों से मजीद कितना खतरा है। बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह साहब, ये बड़ी कामयाबी जरूर है, लेकिन ये कुछ अजीब बात नहीं कि यही गिरोह जो है वो शिया मसलक के लोगों को भी मार रहा था और सुन्नी मसलक के भी। देखिए, बुनियादी तौर पे तो ये जितने भी दहशतगर्दी के गिरोह हैं उनका मकसद जो है वो खौफ व हरास फैलाना और यानी ऐसी फ़ज़ा पैदा करना कि जिससे रियासत जो है वो कमज़ोर हो, और उस पर फिर उनकी जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो तरजीहात होती हैं। जैसे मौलाना शमसुर रहमान मुआविया जो हैं वो यानी जमात अहले सुन्नत से थे, और ये जो दहशतगर्दों का गिरोह पकड़ा गया है
وہ ان کے ملنے والے تھے، اور جو تفتیش میں بات سامنے آئی ہے کہ اس دن انہوں نے نماز جمعہ بھی ان کے پیچھے پڑھی ہے، اور اس کے بعد وہ گاڑی پہ وہاں سے نکلے اور یہ موٹر سائیکل پہ نکلے اور آگے جا کے ان کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا۔ تو اسی طرح سے رضا رومی صاحب کوئی ایسے یعنی اہل تشیع کے علماء نہیں تھے، اصغر ندیم سید کوئی ایسے جو ہے وہ کوئی عالم دین تو نہیں تھے، وہ ایک یعنی ڈرامہ نگار ہیں۔ تو یہ مقصد ان کا جو ہے ان آپ دیکھیں کہ یہ کوئی تقریباً جو 18-19 لوگ جن کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، ان میں یعنی وہ کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی پروفیسر ہے، کوئی عالم دین ہے، ایسے لوگ ہیں کہ جن کی فالوئنگ ہے، جن کی پاپولیرٹی ہے، جن کے ہلاک ہونے یا ٹارگٹ ہونے سے زیادہ لوگوں میں جو ہے وہ خوف و ہراس پھیلے، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ معاشرہ جو ہے وہ ڈیسٹیبل ہو۔ تو بنیادی طور پہ تو دہشت گردی یہ بتائیے رانا صاحب کہ یہ صرف لاہور یا پنجاب تک اس کی کارروائی محدود تھی، یا کراچی میں جو ہم دیکھتے ہیں یہ گروہ وہاں بھی ایکٹیو ہے؟ دیکھیں، یہ جو تنظیم ہے لشکر جنگوی، اس کے جو دہشت گرد ہیں کوئٹہ میں بھی ان سے کارروائیاں جو ہے وہ منسوب ہیں، کراچی میں بھی ہیں۔ یہاں پہ یہ گروپ جو ہے یہ تقریباً کوئی 2 سال پہلے جو ہے یہ جو اس گروپ کا ہیڈ عبدالرؤف گجر ہے، وہ پہلے جو ہے اس کا رابطہ ہوا، اور وہ اس بات کے اوپر آمادہ ہوا کہ وہ یہ کارروائیاں کرے گا یا اس قسم کی کارروائیوں میں حصہ لے گا۔ اس کے بعد پھر اس کے ساتھ پہلے 2 لوگ شامل ہوئے، اور انہوں نے 19/5/12 کو پروفیسر جو شبیہ الحسن تھے ان کو جو ہے وہ انہوں نے قتل کیا۔ اس کے بعد یہ لوگ آگے سے آگے ملتے گئے، اور اب اس وقت ان کی تعداد جو ہے وہ تقریباً کوئی 22-23 کے قریب تھی، اور اب یہ گروپ جو ہے یہ آہستہ آہستہ اتنا توانا ہو گیا تھا کہ اب اگر ان کو اور وقت ملتا تو یہ جو ہے یہ بہت بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ قتل و غارت بھی کرتے، اور ان کے کوئی اس قسم کے منصوبے بھی تھے کہ جس طرح سے ایک بڑا انسیڈنٹ ہوا ہے اسلام آباد میں جو ضلع کچہری پہ حملہ ہوا، تو اس قسم کا بھی ان کی جو ہے وہ پلاننگ تھی، اور ان کا رابطہ جو ہے وہ بالکل شمالی وزیرستان تک جو ہے وہ اسٹیبلش ہوا ہے۔ لیکن ابھی ہم تو اس کا مطلب ان کی سپورٹ کون کر رہا تھا؟ اسلحہ، ٹریننگ ان کو کہاں سے مل رہی تھی؟ کیا طالبان ان کے پیچھے بھی؟ جی بالکل، وہاں تک ان کے جو ہے وہ تانے بانے جو ہے وہ ان کے ملتے ہیں، اور جو انویسٹیگیشن ہے وہ ان پروگریس ہے، اور اس میں مزید بھی جو ہے وہ انکشافات ہوں گے۔ کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں کہ جن کو فوری طور پہ ابھی پبلک یا آن ایئر کرنا مناسب نہیں ہے، تاکہ یہ جو انویسٹیگیشن کا عمل ہے یہ متاثر نہ ہو۔ لیکن یہ جو پچھلے 2 سال سے جو ٹارگٹ کلنگ لاہور میں ہوئی ہے، وہ اس کا ذمہ دار یا اس کا جو مجرم ہے وہ یہی گروپ ہے جس کو جو ہے وہ راؤنڈ اپ کر لیا گیا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب، کامیابی اپنی جگہ ہے، لیکن کیا ہمارے ہاں یہ کوئی کینسر نہیں بن گیا کہ کسی کو صحافی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کوئی ایک گروہ ہے، شیعہ کو کرنے کے لیے، سنی کو کرنے کے لیے، عام لوگوں کو کرنے کے لیے، کچھ اداروں کے لوگوں کو، سیاست کے لوگوں کو کرنے کے لیے، یعنی ہر کسی نے اپنا ایک گروہ بنا رکھا ہے اور اس کا کسی نہ کسی کو قتل کر سکتا ہے۔ حتیٰ کہ مزار اقبال جو ہے وہ بھی بند کرنا پڑ گیا علامہ اقبال رحمۃ اللہ کی برسی کے موقع پر۔ یہ تو یہاں حالات ہیں، کیوں ایسے؟ دیکھیں اسامہ، بات یہ ہے کہ یعنی ان کے لیے کوئی بھی حد نہیں ہے، لمٹ نہیں ہے۔ اگر یہ لمٹ ہو کہ جی یہ فرقہ یا یہ اس سائڈ کے لوگ ان کے لیے لمٹ ہیں، تو پھر مولانا شمس الرحمان معاویہ جو ہے وہ تو ان کے پنجاب کے صدر تھے اہل سنت والجماعت کے، اور ان کے ساتھ یہ ملتے جلتے تھے، ان کا ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ آنا جانا بھی تھا۔ بات یہ ہے کہ انہوں نے یعنی اب ان میں سے ایک آدمی جو ہے وہ چرس جو ہے وہ منشیات کو سمگل کرنے کے کیس میں ان دنوں میں جیل میں تھا، جسے وہاں جیل سے جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا۔ پھر انہوں نے ایک سہیب احمد نامی ایک برانڈڈ روڈ کا تاجر ہے، اس کو انہوں نے اغوا کیا، اسے 2 کروڑ روپے بھی جو ہے انہوں نے لے کے جو ہے اس کو پھر چھوڑا۔ تو یہ ان کے لیے کوئی ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا۔ دہشت گردی کے واقعے میں جو ہے وہ یعنی ہر واقعے میں یہ لوگ جو ہے وہ ملوث ہیں، اور ان کا جو مقصد ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ ریاست کو جو ہے وہ کمزور کریں، اور ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ بڑا گروہ آپ پکڑتے ہیں، مزید گرفتاریاں کرتے ہیں، آپ کو کامیابی ملتی ہے، لیکن اس کے بعد جی پلیز آپ بات مکمل کریں۔ یعنی یہ لوگ جو ہیں یہ ریاست کے خلاف ہیں، اس ملک کے خلاف ہیں، اس قوم کے خلاف ہیں۔ ہمیں یہ جو ہے کہ یہ ہم اس کو تقسیم کریں کہ جی نہیں یہ
اس طرف جو ہے ان کی کارروائیاں ہیں اور اس طرف نہیں ہے. یہ جو دہشت گرد ہے وہ دہشت گرد ہے, وہ پنجابی ہو, وہ پٹھان ہو, وہ سندھی ہو, وہ لاہور کا رہنے والا ہو, وہ کراچی کا رہنے والا ہو. اور میں سمجھتا ہوں کہ ادروائز جو بات ہے وہ ان کو فائدہ پہنچانے کے مترادف ہے. مزار اقبال کو کس گروہ سے خطرہ ہے, اس کے بارے میں کچھ پتا چل سکا؟ کہیں کوئی انٹیلیجنس رپورٹ تو آئی ہوگی کہ اس طرح کچھ ہو سکتا ہے, اس طرح قائد اعظم کی ریزیڈنسی پر حملہ کیا گیا, کیا اس طرح کا کوئی خطرہ تھا؟ کون لوگ ہیں, کیا وہ جنہوں نے اسلام آباد میں دھماکہ کیا وہ لوگ ہیں جن کو ہم ناراض بلوچ کہتے ہیں؟ کون تھا جو اس نشانہ بنانا چاہ رہا تھا مزار اقبال؟ دیکھیں, اس میں یہ ہے کہ جو ہمارا اس وقت انٹیلیجنس ورک ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کا انحصار ہے ٹیلیفونک گفتگو کے اوپر. اب جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ وہاں سے جو انفارمیشن گیدر کرتی ہیں تو اس میں بعض اوقات یہ ایسی بات بھی کرتے ہیں کہ جو بات یہ بعد میں کرتے نہیں ہیں. یعنی یہ بات یہ کریں گے کہ فلاں بلڈنگ پہ حملہ کرنا ہے, بعد میں حملہ جو ہے وہ کسی اور جگہ پہ ہو جائے گا, کسی مارکیٹ پہ ہو جائے گا. لیکن جب کوئی اس قسم کی بات انٹیلیجنس ایجنسی جو ہیں وہ جاری کرتی ہیں تو اس کو پھر ہم بالکل اگنور نہیں کر سکتے. اگر کسی جگہ سے کوئی اس قسم کی بات سامنے آئی کہ وہ کسی بازار کے اوپر یا کسی ایسی جگہ کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں اور انٹیلیجنس رپورٹس نے یہ بات رپورٹ کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے, تو پھر ہمیں حفظ ما تقدم کے طور پہ جو ہے وہ اس قسم کے انتظامات جو ہیں وہ کرنے پڑتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پنجاب میں جو کمپیریٹیولی صورتحال بہتر ہے اور جس طرح سے یہ گروہ جو ہے وہ پکڑا گیا ہے, تو اس میں جو ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں اور انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں تو ایک تو ان کا بھی پورا فوکس ہے, اس کے بعد گورنمنٹ کا, چیف منسٹر کا, یعنی پوری طرح سے کمیٹڈ ہیں سارے لوگ. تو اس لیے یعنی یہ ممکن نہیں ہو پا رہا کہ اس قسم کا نیٹ ورک جو ہے وہ قائم ہو کہ تو وہ جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ ایکٹیو ہو سکے یا زیادہ نقصان پہنچا سکے. یہ نیٹ ورک جو ہے یہ تو اب پکڑا گیا ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی اور کئی نیٹ ورکس جو ہیں جو کہ اس دوران جو ہے وہ بنے ان میکنگ تھے کہ وہ پکڑے گئے اور اس کی وجہ سے حالات جو ہے وہ کنٹرول میں. بہت شکریہ آپ کا رانا ثناء اللہ صاحب, وزیر قانون پر. وہ کہہ رہے ہیں کئی اور بھی پکڑے گئے ہیں گروہ, ایک بڑی کامیابی ملی ہے, لیکن اس کے باوجود نہ جانے ابھی کتنے گروہ ہیں جنہیں پکڑنا ہوگا تاکہ مزار اقبال جیسی جگہ ہوں, عام پبلک پلیسز ہوں, ان کو محفوظ بنایا جا سکے. نیوز آر میں ملیں گے بریک کے بعد. 3 اور 4G ٹیکنالوجی کی آمد ہے, مگر یوٹیوب پر پابندی ہٹانے کا کوئی ذکر ہی نہیں. اب تو سینٹ والے بھی شور مچا رہے ہیں, پابندی ہٹاؤ, اگر حکومت سن لے تو.